अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम मोहम्मद इब्राहिम ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ डायमेंशनल फिज़िक्स। व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 15 ऑफ सेकंड ईयर फिज़िक्स, टॉपिक म्यूचुअल इंडक्शन। तो स्टूडेंट याद रखिएगा कि ये टॉपिक जो है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए और एमसीक्यूज़ के लिए भी। ठीक, तो ये टॉपिक आपने काफ़ी अच्छे से जो है वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए प्रिपेयर करना है। तो म्यूचुअल इंडक्शन है क्या? म्यूचुअल इंडक्शन वर्किंग प्रिंसिपल है ट्रांसफार्मर का। ट्रांसफार्मर वर्क ऑन द प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन। अब म्यूचुअल इंडक्शन जो है इसका मीनिंग क्या है? तो देखें, द फेनोमेना इन विच चेंजिंग करंट इन वन कॉइल इंड्यूसेस ईएमएफ इन अनदर कॉइल इज कॉल्ड म्यूचुअल इंडक्शन। वो फेनोमेना स्टूडेंट जिसमें एक कॉइल में करंट चेंज करने की वजह से किसी दूसरी कॉइल में इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो, प्रोड्यूस हो, उसे हम क्या कहते हैं? म्यूचुअल इंडक्शन। और वो कॉइल जिसमें हम करंट चेंज करते हैं उसे हम कहते हैं प्राइमरी कॉइल, और जिससे इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस होती है उसे हम कहते हैं सेकेंडरी कॉइल। इसलिए टर्म है म्यूचुअल इंडक्शन, बाहमी दो कॉइल्स की वजह से होने वाली इंडक्शन। ठीक है जी। तो एक्सप्लेनेशन की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले कंसीडर वी हैव टू कॉइल्स। ठीक है जी, हमारे पास दो कॉइल्स हैं, एक है प्राइमरी कॉइल, एक है सेकेंडरी कॉइल। जो प्राइमरी कॉइल है इसके साथ हमने सीरीज में एक स्विच, एक बैटरी और एक रियोस्टैट जो है वो कनेक्ट किया हुआ है। जबकि जो सेकेंडरी कॉइल है वो किसके साथ कनेक्ट है जी? सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर के साथ। ओके, तो प्राइमरी कॉइल में हम करंट कैसे चेंज कर सकते हैं? रियोस्टैट की मदद से। ठीक है जी, जैसे इनिशियली पहले तो स्विच ही ओपन है, करंट ज़ीरो होगा, स्विच क्लोज करेंगे करंट मैक्सिमम होगा, और करंट को हम रियोस्टैट की मदद से वेरी जो है रेजिस्टेंस उसकी एडजस्ट करके चेंज कर सकते हैं। तो प्राइमरी में जब करंट में चेंज आएगा तो सेकेंडरी में इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस होगी और गैल्वेनोमीटर जो है ये इसकी निडल जो है वो डिफ्लेक्ट होगी। ठीक है जी। तो ये जो प्रोसेस है यही कहलाता है म्यूचुअल इंडक्शन, और इसका जो कांस्टेंट है वो कहलाता है म्यूचुअल इंडक्टेंस। इंडक्शन फेनोमेना है, इंडक्टेंस कांस्टेंट है, इसका आपने जो है वो ख्याल करना है। ठीक, तो देखें जैसा कि अभी मैंने बताया कि प्राइमरी में जब करंट चेंज होगा तो स्टूडेंट सेकेंडरी में जो है वो इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस होगी। तो अकॉर्डिंग टू फ्राडे लॉ, ठीक है जी, बाय यूजिंग फ्राडे लॉ कितनी इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस होगी? तो देखें, इंड्यूस ईएमएफ इन सेकेंडरी कॉइल इज इक्वल टू माइनस NS नंबर ऑफ टर्न्स इन सेकेंडरी कॉइल। ठीक है, डेल्टा फाई एस ओवर डेल्टा टी, मीन के चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स इन सेकेंडरी कॉइल विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो ये फ्राडे लॉ का ही फार्मूला है, जस्ट यहाँ SSS आ गया जो कि सेकेंडरी कॉइल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब नंबर ऑफ टर्न्स जो है ये हमारे पास एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, तो मीन के मैं चेंज जो है इसको ऐसे लिख सकता हूँ ना, माइनस माइनस की जगह पे रहा, चेंज पहले लिख लिया, इन्हें मैंने क्या कर लिया, ब्रैकेट में लिख लिया। रीज़न ये कि मैंने ऐसा क्यों किया, तो आगे जाकर आपको इसका आंसर ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। ठीक, तो नेक्स्ट है जी कि द फ्लक्स थ्रू n टर्न्स इन सेकेंडरी कॉइल इज। अच्छा स्टूडेंट, अगर हमारे पास सिंगल टर्न थी, सिंगल मीन N1 था, ठीक है जी, तो फ्लक्स था सेकेंडरी में फाई एस। बट अगर n जो है वो n टर्न्स ऑफ 100 हो सकती हैं, 200, तो फ्लक्स कितना होगा? n फाई एस। ठीक है, और जो हमारे पास फ्लक्स में चेंज आ रही है वो किसकी वजह से आ रही है? प्राइमरी करंट की वजह से चेंज इन प्राइमरी करंट। तो इट्स मीन के n फाई एस, ठीक है जी, फ्लक्स थ्रू n टर्न्स इन सेकेंडरी कॉइल इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द चेंज इन करंट इन प्राइमरी कॉइल। तो ये है जी हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का सिंबल। जैसे इसे ख़त्म करेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा जिसे हम कहते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस। क्या कहते हैं जी? म्यूचुअल इंडक्टेंस। N फाई एस इज इक्वल टू MIP। तो M को लिखा जा सकता है N फाई एस ओवर IP। ठीक है जी, और इधर देखें इस इक्वेशन का मैंने नाम लिखा है 2, तो पुट वैल्यू ऑफ 2 इन इक्वेशन 1। तो अब आप समझ गए होंगे कि NS फाई एस क्यों इकट्ठा लिया गया, बिकॉज के NS फाई एस जो वो बराबर है MIP के। तो इधर देखें ES आ गया माइनस डेल्टा, अब पहले यहाँ क्या था? N फाई एस, अब इधर क्या आ गया? MIP ओवर डेल्टा T। तो M तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट को हमने सेपरेट कर लिया, ES इज इक्वल टू माइनस M डेल्टा IP ओवर डेल्टा T।
تو دیکھیں کہ ریٹ آف چینج آف کرنٹ ان پرائمری کوائل ول انڈیوسز ای ایم ایف ان دا سیکنڈری کوائل. یہی تو ڈیفینیشن تھی ہمارے پاس میوچل انڈکشن کی. اب آ جائیں میوچل انڈکٹنس کی طرف. میوچل انڈکٹنس یہ کانسٹنٹ ہے, یاد رکھنا. انڈکشن جو ہے وہ فینومینا ہے, ٹھیک ہے. اکثر شارٹ کوشچن میں بچے مسٹیک کر جاتے ہیں, یہ انڈکشن پوچھے تو آپ نے فینومینا کو ایکسپلین کرنا ہے, انڈکٹنس کو پوچھے تو یہ جو ٹرم ہے آپ نے اس کو ایکسپلین کرنا ہے. اچھا نیکسٹ ہے جی فیکٹرز آن وچ میوچل انڈکٹنس ڈیپینڈس. تو اسٹوڈنٹ یہ کچھ فیکٹرز ہیں, ٹھیک ہے جی, جو کہ آپ کی ٹیکسٹ بک میں لکھے ہوئے ہیں. نمبر آف ٹرنز آن اے کوائل, ٹھیک ہے جی, کتنی نمبر آف ٹرنز ہیں, کیپیٹل این کی ویلیو کتنی ہے, ایریا آف کراس سیکشنل آف اے کوائل کے ایریا جو ہے وہ کتنی, کوائل جو ہے اس کی وڈتھ کتنی ہے, لینتھ کتنی ہے. اچھا کلوزنس آف کوائل, کوائل جو ہے آیا وہ کتنے فاصلے سے پڑی ہوئی ہے, اتنا فاصلہ ہے, اتنا فاصلہ ہے یا اتنا فاصلہ ہے. نیچر آف کور مٹیریل, ہم نے یہ جو کوائلز ہیں ان کے اوپر کس مٹیریل کی وائنڈنگ کی ہوئی ہے, کاپر ہے آیا یا کوئی اور مٹیریل ہے. اورینٹیشن آف کوائل, ہم نے ان کوائل کو کیسے رکھا ہوا ہے, ایسے رکھا ہوا ہے, ایسے رکھا ہوا ہے, ایسے رکھا ہوا ہے, جو اس کی اورینٹیشن ہے اس پر بھی ڈیپینڈ ایم کرتا ہے, ٹھیک. تو نیکسٹ اسٹوڈنٹ میرے پاس یونٹ آف ایم. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے پاس ایم ہے اس کا جو یونٹ ہے جی وہ کیا ہے. دیکھیں ایم کا فارمولا ہی کیا ہے, وہ جو ادھر ایم کی ایکویشن لکھی ہوئی ہے, ذرا بتائیں شابش. ایم از اکول ٹو مائنس سی ایس اوور ڈیلٹا آئی پی اوور ڈیلٹا ٹی. ہم ادھر لکھ لیتے ہیں ایم از اکول ٹو مائنس ای ایس اوور ڈیلٹا آئی پی اوور ڈیلٹا ٹی. پہلے تو ذرا ادھر دیکھیں کہ یہ جو ہمارے پاس انڈیوس ای ایم ایف ہے سیکنڈری کی, کوئی بھی ایم ایف اس کا یونٹ ہوتا ہے وولٹ, ٹھیک ہے. کرنٹ کا یونٹ ہوتا ہے امپیئر, اور ٹائم کا یونٹ کیا ہوتا ہے, سیکنڈ. تو یونٹ جو ہے ہمارے پاس, ٹھیک ہے جی, کس کا, ایم کا. ایم کا جو یونٹ ہوتا ہے ایس آئی یونٹ, ٹھیک ہے جی, وہ اسٹوڈنٹ ہمارے پاس ہوتا ہے ہنری. اب ہنری کیا ہوتا ہے, دیکھیں اوپر تھا وولٹ, ٹھیک ہے جی, یہ ہے امپیئر, اوپر جا کے کیا ہو جائے گا پر امپیئر. یہ ہے سیکنڈ, ڈینومینیٹر میں یہ اس سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ بنے گا وولٹ سیکنڈ پر امپیئر. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ادھر لکھا ہوا تھا وولٹ, ٹھیک ہے جی, یہ تھا امپیئر, اور یہ جو ہے یہ ادھر جا کے بنے گا پر سیکنڈ, اور اوپر لے جاؤں گا تو بن جائے گا وولٹ سیکنڈ, یہ اوپر جا کے پر امپیئر. تو وولٹ سیکنڈ پر امپیئر جو ہے وہ کس کا یونٹ ہے جی, ہنری کا. تو جی تو ذرا دیکھیں کہ یہ جو یونٹ آیا ہے اس فیکٹر سے میوچل انڈکٹنس کو اگر پوچھا جائے کہ کیسے ڈیفائن کیا جا سکتا ہے, تو سمپلی ہے اسٹوڈنٹ دیکھیں کہ دا ریشیو آف average induced EMF in secondary coil to the time rate change of current in primary coil is called mutual inductance. اور یہی میوچل انڈکشن اسٹوڈنٹ ہمارے پاس جو ہے وہ 1 ہنری ہوگی. کتنی ہوگی, 1 ہنری. اگر اس کوائل میں جو پرائمری کوائل ہے اس میں 1 امپیئر ریٹ آف چینج آف کرنٹ ہو 1 سیکنڈ میں, اور جو انڈیوس ای ایم ایف ہے سیکنڈری میں وہ 1 وولٹ جو ہے وہ پروڈیوس ہو, تو تب ہم کہیں گے کہ ایم جو ہے وہ 1 ہنری ہے. تو 1 ہنری یاد رکھیے گا برابر ہوتا ہے وولٹ سیکنڈ پر امپیئر کے, ٹھیک ہے جی. اب آپ آ جائیں اسٹوڈنٹ اس کی ڈائمینشن کی طرف, ٹھیک ہے جی. دیکھیں چینل کا ہی نام ہے ڈائمینشنل فزکس, ٹھیک ہے. تو ہم اس کی ڈائمینشن تو کیلکولیٹ لازمی کریں گے. تو ڈائمینشن کیسے کیلکولیٹ کریں گے, دیکھیں ڈائمینشن کیلکولیٹ کرنے سے پہلے اسٹوڈنٹ ٹرک آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو بیس یونٹس آنے چاہیے کسی بھی کوانٹٹی کے. اگر آپ بیس یونٹ لکھ لیتے ہیں تو ان کی ہیلپ سے آپ ڈائمینشن جو ہے اسکوائر بریکٹ میں لکھ سکتے ہیں. تو دیکھیں وولٹ سیکنڈ پر امپیئر, وولٹ سیکنڈ پر امپیئر. وولٹ کو اسٹوڈنٹ لکھا جا سکتا ہے ڈبلیو اوور کیو کی فارم میں, ٹھیک ہے. ڈبلیو کا یونٹ کیا ہوتا ہے, جاؤل. جاؤل کو لکھ سکتے ہیں کلو گرام میٹر اسکوائر پر سیکنڈ اسکوائر, ٹھیک ہے جی, ایسے لکھ سکتے ہیں نا. اور دیکھیں کہ کلو گرام میٹر اسکوائر پر سیکنڈ اسکوائر یہ کس کا ہے, جاؤل کا. تو یہ ہوتا ہے وولٹ ہوتا ہے جاؤل پر کولم, تو کولم کی جگہ آ جائے گا امپیئر سیکنڈ. کیا آ جائے گا, امپیئر سیکنڈ. اچھا یہ جو ہے انہیں سیپریٹ لکھ لیں, ایس اے مائنس
1 یہ اکثر جو ہے اسٹوڈنٹ جو ہے جی وہ پوچھتے ہیں کہ جی یہ تو یہ آپ نے خیال کرنا ہے، اس کو اس کے ساتھ ابھی نہیں سولو کرنا، یہ جسٹ میں نے یہ جو بلو سے لکھی یہ وی کی ہے، ٹھیک، تو کنفیوز نہیں ہونا۔ دیکھیں یہ جو ہے اس کو میں لکھ لوں کے جی ایم اسکیئر ایس مائنس 2، یہ اوپر جا کر اے مائنس 1 ایس مائنس 1، یہ جو ہے انہیں سیپریٹ ہی رہنے دیں، ایس اے مائنس 1۔ اب ذرا اس کو اکٹھا کر کے لکھتے ہیں، کیا بنے گا، کلو گرام کی جگہ کلو گرام، میٹر اسکیئر اور کہیں ہے نہیں ہے جی، میٹر اسکیئر، ایس مائنس 2 ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایس مائنس 1 ہے اور ایس ہے، ایس مائنس 1 سے ایس کینسل، ایس مائنس 2، اے مائنس 1 اے مائنس 1 اے مائنس 2۔ تو اب ڈائمینشن لکھنا انتہائی آسان ہو گئی، ایم ایل اسکیئر ٹی مائنس 2 اے مائنس 2، یا اسے کچھ بک میں ایک ہی جگہ جو ہے وہ آئی لکھا ہوا ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے لکھنا، لیکن ہماری پاکستان کی جو بکس ہیں ان میں یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک، ایم ایل اسکیئر ٹی مائنس 2، ایک ہی جگہ کیا لکھا ہے آئی، کیونکہ آئی سے ہم کرنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، آئی مائنس 2۔ تو یہ دونوں ڈائمینشن جو ہیں جی یہ ٹرو ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک آف ڈسکشن تھا۔ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ تو کمنٹس میں ضرور ڈسکس کیجیے گا۔ اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔